मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। और आज हम बात करने वाले हैं उस एक औरत की जिसको 12 बरस से खून जारी था। और ये आप सब ने ही सुना होगा, लेकिन इस तरह से, इस तरीके से शायद सुना हो। तो मैं आपके साथ कलाम साझा कर रहा हूँ। खुदावंद के रूहुल कुद्दस में बने रहें, मुकाशफे की रूह से बने रहें, और मुकाशफे का रूह, फजल का रूह और शांति इत्मीनान का रूह आपके दिलों के साथ, रूह के साथ ठहरा है। और एक औरत ने जिसके 12 बरस से खून जारी था और अपना सारा माल हाकिमों पर खर्च कर चुकी थी और किसी के हाथ से अच्छी ना हो सकी थी, उसके पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ और उसी दम उसका खून बहना बंद हो गया। इस पर यीशु ने कहा, वो कौन है जिसने मुझे छुआ? जब सब इनकार करने लगे तो पतरस और उसके साथियों ने कहा कि ऐ साहिब, लोग तुझे दबाते और तुझ पर गिरे पड़ते हैं, मगर यीशु ने कहा कि किसी ने मुझे छुआ तो है, क्योंकि मैंने मालूम किया कि कुव्वत मुझमें से निकली है। जब उस औरत ने देखा कि मैं छिप नहीं सकती तो कांपती हुई आई और उसके आगे गिर के सब लोगों के सामने बयान किया कि मैंने किस सबब से तुझे छुआ और किस तरह उसी दम शिफा पा गई। उसने उससे कहा, बेटी, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है, सलामत चली जा। उस वक्त थी मूसा की शरीयत, जिस वक्त ये सब बातें वाक़यात हो रही थी, और यीशु मसीह से पहले वो औरत मूसा की शरीयत के अधीन उसने 12 साल किस तरह ज़िंदगी गुजारी, ऐसी औरतों के साथ किस तरह, किस नज़रिए से इस औरतों को देखा जाता था और ये क्या सहती थी और अपनी ज़िंदगी में किस तरह की मुश्किलों का 12 साल इस औरत ने सामना किया, खुद का सामना किया, लोगों का सामना किया, सोसाइटी का, समाज का सामना किया। तो इसी बात पर हम ये कलाम पढ़ने वाले हैं, कलाम मुक़द्दस से सीखने वाले हैं। और यीशु ने उस एक औरत को ही नजात नहीं दी, बल्कि उस एक औरत के वसीले इस शरीयत की लानत के अधीन जितनी भी औरतें खून जारी की शरीयत की लानत के मुताहत थी, सब औरत जात को ही आज़ाद किया। तो यीशु मसीह के आने से पहले उस औरत के प्रति मूसा की शरीयत के मुताहत किस तरह का नज़रिया रखा जाता था। और अगर किसी औरत को ऐसा झड़ियान हो कि उसे हाइज़ का खून आए तो वो 7 दिन तक नापाक रहेगी, और जो कोई उसे छुए वो शाम तक नापाक रहेगा। और जिस चीज़ पर वो अपनी नापाकी की हालत में सोए वो चीज़ नापाक होगी, और जिस चीज़ पर बैठे वो भी नापाक हो जाएगी। और जो कोई उसके बिस्तर को छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से गुस्ल करे और शाम तक नापाक रहे। और जो कोई उस चीज़ को जिस पर वो बैठी हो छुए वो अपने कपड़े धोए और पानी से नहाए और शाम तक नापाक रहे। और अगर उसका खून उसके बिस्तर पर या जिस चीज़ पर वो बैठी हो उस पर लगा हुआ हो और उस वक्त कोई उस चीज़ को छुए तो वो शाम तक नापाक रहे। और अगर मर्द उसके साथ सोबत करे
اور اس کے حائض کا خون اسے لگ جائے تو وہ 7 دن تک ناپاک رہے گا، اور ہر ایک بستر جس پر وہ مرد سوئے گا ناپاک ہوگا۔ اور اگر کسی عورت کو ایام حائض کو چھوڑ کر یوں بہت دنوں تک خون آئے یا حائض کی مدت کے گزر جانے پر بھی خون جاری رہے تو جب تک اس کو یہ میلا خون آتا رہے گا تب تک وہ ایسی ہی رہے گی جیسی حائض کے دنوں میں رہتی ہے، وہ ناپاک ہے۔ اور اس جھڑیانے خون کے کل ایام میں جس جس بستر پر وہ سوئے گی وہ حائض کے بستر کی طرح ناپاک ہوگا، اور جس جس چیز پر وہ بیٹھے گی وہ چیز حائض کی نجاست کی طرح ناپاک ہوگی، اور جو کوئی ان چیزوں کو چھوئے وہ ناپاک ہوگا۔ وہ اپنے کپڑے دھوئے اور پانی سے غسل کرے اور شام تک ناپاک رہے، اور جب وہ اپنے جھڑیان سے شفا پا جائے تو 7 دن گنے، تب اس کے بعد وہ پاک ٹھہرے گی، اور 8ویں دن وہ 2 کومڑیاں یا کبوتر کے 2 بچے لے کر ان کو خیمہ اجتماع کے دروازے پر کاہن کے پاس لائے، اور کاہن ایک کو خطا کی قربانی کے لیے اور دوسرے کو سوختنی قربانی کے لیے گزرانے، جو کاہن اس کے ناپاک خون کے جھڑیان کے لیے خداوند کے حضور اس کی طرف سے کفارہ دے۔ اور جو خداوند یسوع نے قربانی دی وہ سوختنی کی قربانی تھی، اس لیے کہ گناہ کا تم پر اختیار نہ ہوگا، کیونکہ تم شریعت کے متحد نہیں بلکہ فضل کے متحد ہو۔ اس لیے کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی یسوع مسیح کی معرفت پہنچی۔ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئی، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلے سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے سپرد کی۔ پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اسی لیے کہ سب نے گناہ کیا، کیونکہ شریعت کے دیے جانے تک دنیا میں گناہ تو تھا، مگر جہاں شریعت نہیں وہاں گناہ محسوب نہیں ہوتا۔ تاہم آدم سے لے کر موسیٰ تک موت نے ان پر بھی بادشاہی کی، جنہوں نے اس آدمی کی نافرمانی کی طرح جو آنے والے کا مثل تھا گناہ نہ کیا تھا۔ لیکن قصور کا جو حال ہے وہ فضل کی نعمت کا نہیں، کیونکہ جب ایک شخص کے قصور سے بہت سے آدمی مر گئے تو خدا کا فضل اور اس کی جو بخشش ایک ہی آدمی یعنی یسوع مسیح کے فضل سے پیدا ہوئی، بہت سے آدمیوں پر ضرور ہی افرت سے نازل ہوئی۔ اور جیسا ایک شخص کے گناہ کرنے کا انجام ہوا، بخشش کا ویسا حال نہیں، کیونکہ ایک ہی کے سبب سے وہ فیصلہ ہوا جس کا نتیجہ سزا کا حکم تھا، مگر بہتیرے قصوروں سے ایسی نعمت پیدا ہوئی جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ راست باز ٹھہرے۔ کیونکہ جب ایک شخص کے قصور کے سبب موت نے اس ایک کے ذریعے سے بادشاہی کی، تو جو لوگ فضل اور راست بازی کی بخشش افرت سے حاصل کرتے ہیں وہ ایک شخص یعنی یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ غرض جیسا کہ ایک قصور کے سبب وہ فیصلہ ہوا جس کا نتیجہ سب آدمیوں کی سزا کا حکم تھا، ویسا ہی راست بازی کے ایک کام کے وسیلے سے سب آدمیوں کو وہ نعمت ملی جس سے راست باز ٹھہر کے زندگی پائیں۔
کیونکہ جس طرح ایک ہی شخص کی نافرمانی سے بہت سے لوگ گناہ گار ٹھہرے، اسی طرح ایک کی فرمان برداری سے بہت سے لوگ راست باز ٹھہریں گے، بلکہ ٹھہر چکے، اور بیچ میں شریعت موجود ہوئی تاکہ قصور زیادہ ہو جائے، مگر جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا، تاکہ جس طرح گناہ نے موت کے سبب سے بادشاہی کی، اسی طرح فضل بھی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی کے لیے راست بازی کے ذریعے سے بادشاہی کرے۔